یہ ویڈیو مراکش کے سب سے بڑے شہر کاسابلانکا کی مین شاہراہ جو شہر کے اندر سے گزرتی ہے اس کی ویڈیو ہے، اور یہ اس شاہراہ پر اہم عمارات اور اہم چوک شاہراہ، یہ آپ کے سامنے محمد یہ یونائٹڈ نیشن سکوائرز کی بلڈنگ ہے، یہ یونائٹڈ نیشن سکوائر کہلاتا ہے۔ اسی طرح اسی شاہراہ پر محمدی سکوائر یعنی چوک محمد ہے، پھر آگے جائیں تو مدینہ بازار ہے جو کاسابلانکا کا 1000 سال سے زائد قدیمی بازار ہے۔ یہ جگہ یونائٹڈ نیشن سکوائر کہلاتی ہے، اور یہ 2015 کے مناظر ہیں۔ یہ سامنے جو دیوار نظر آ رہی ہے آپ کو سفید رنگ کی، یہ قدیم بازار کی بیرونی دیوار ہے جس میں کئی چھوٹے چھوٹے دروازے ہیں جن کے ذریعے، یہ مینار کے ساتھ ہی آپ کو ایک دروازہ نظر آ رہا ہوگا، مینار کے بالکل پاس ایک چھوٹا سا دروازہ ہے جس سے گزر کر بازار کے اندر جاتے ہیں۔ تو یہ کاسابلانکا کی سب سے اہم ترین شاہراہ کی ویڈیو آپ کو ملاحظہ فرمائیے۔ نیشن یونٹ، یہ وہ چوک ہے ہلکی ہلکی ٹھنڈک ہے موسم میں، کوئی گرمی نہیں ہے اور سردی بھی نہیں ہے، گرمی بھی نہیں ہے۔ چوک میں جگہ جگہ اس طرح کے بینچ پڑے ہوئے ہیں جن پر لوگ بیٹھ کے چوک سے لطف اندوز ہو۔ یہاں کے مشہور یعنی جگہ ہے، کاسابلانکا کی مشہور ترین جگہ ہے اس کے قدیم بازار، یہ اس کے دروازے ہیں، یہ دیکھیں، یہ اس دروازے سے ہم اندر جائیں گے تو اندر وہ پرانا بازار ہے جو ہزاروں سال پرانا قدیم بازار ہے، اس کے کئی دروازے ہیں، ایک دروازہ یہاں بھی ہے، یہ اس بورڈ کے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں یہ دروازہ ہے۔ اسی طرح اس کے بہت سارے دروازے ہیں اس قدیم بازار کے۔